بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ معیار خان آفیشیل یوٹیوب چینل میں تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ امید ہے آپ تمام لوگ باخیریت ہوں گے۔ دوستو، آج جو فارمولا لے کے آئے ہیں جی، وہ ہے پیراسیٹامول، اور پیراسیٹامول میں ہمارے پاس جو اس وقت ہے جی لیف ان پلس، یہ بچوں کے لیے بخار میں استعمال ہوتا ہے، اور بچوں میں بخار، سر درد، جسم میں پین وغیرہ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بخار کا سستا ترین سیرپ ہے، اور اس کا جو رزلٹ ہے وہ 100% ہے۔ اور کیونکہ پیناڈول کی قیمت اس وقت آج کل چل رہی ہے جی 120 روپے، تقریباً 117 روپے 120 ہے، اور یہ اس کے مقابلے میں صرف آپ کو 55 روپے میں مل رہا ہے، تو بے فکر ہو کے استعمال کریں۔ یہ رزلٹ میں بہت اچھا ہے، اور اس کا رزلٹ جو ہے وہ آپ کو یقیناً استعمال کے بعد آپ خود معلوم کر لیں گے، اور بخار کو 2 گھنٹے میں توڑ دیتا ہے، اور اس کا جو اثر ہے وہ تقریباً 8 گھنٹے تک رہتا ہے۔ تو آپ اسے استعمال کریں، یہ نہایت سستا بھی ہے اور بااثر بھی ہے۔